کیا نماز کے دوران آنکھیں بند کر سکتے ہیں؟ دوران نماز آنکھیں بند کرنے سے متعلق پوچھا ہے، کیا دوران نماز آنکھیں بند کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اس کا جواب سن لیجئے۔ نارملی حکم تو یہ ہے کہ جب آپ نماز پڑھ رہے ہوں تو آپ اپنی آنکھیں کھلی رکھیں، یہی شریعت کا حکم ہے کہ آنکھیں کھلی رکھ کر آپ نماز پڑھیں۔ بلا وجہ شرعی اگر آپ نے آنکھوں کو بند کیا، یعنی بند کیے رکھا اور آپ نماز پڑھتے رہے، تو اس طرح بلا وجہ آنکھوں کو بند کرنا نماز کے دوران مکروہ ہے، یعنی مکروہ تنزیہی ہے، مناسب نہیں ہے کہ دوران نماز آنکھوں کو بند رکھا جائے۔ البتہ فقہ کرام نے ایک صورت یہ بیان کی ہے کہ اگر آنکھیں بند کرنے سے خشوع اور خضوع میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا افضل کہلائے گا۔ بعض جگہوں پر، بعض علاقوں پر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ایک خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اور اپنی آنکھوں کو بند کر لیتے ہیں، امام کی تلاوت ان کو اچھی لگ رہی ہوتی ہے اور وہ ایک سر میں، ایک کیفیت میں چلے جاتے ہیں اور وہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں اور بالکل دنیاوی خیالات دور دور تک نہیں ہوتے۔ اس طرح اگر آنکھیں بند کر کے نماز پڑھتے ہیں اور مقصد خشوع اور خضوع حاصل کرنا ہے اور آنکھیں بند کر کے خشوع اور خضوع حاصل ہوتا بھی ہو، تو ایسے افراد کے لیے پھر مکروہ نہیں رہے گا، بلکہ ان کو نہ صرف اجازت ہوگی بلکہ ان کے لیے افضل ہے کہ وہ آنکھیں بند کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ البتہ عام لوگ جو ہوتے ہیں جن کا آنکھیں بند کرنے سے خشوع اور خضوع میں کوئی اضافہ اور نماز میں دل لگنے کا کوئی عنصر نہیں ہوتا، ان کو بہر کیف منع کیا جائے گا کہ وہ دوران نماز آنکھیں بند نہ کریں۔